आज हम बात करेंगे इम्पोर्टेंस ऑफ फर्टिलाइजर्स इन एग्रीकल्चर के बारे में। यानी एग्रीकल्चर में फर्टिलाइजर्स या खादों की क्या इम्पोर्टेंस होती है, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि फर्टिलाइजर्स किसे कहा जाता है। तो फर्टिलाइजर्स क्या होते हैं? फर्टिलाइजर्स खास किस्म के मटेरियल होते हैं जो कि नेचुरल भी होते हैं या सिंथेटिक ओरिजिन के होते हैं, यानी इनको सिंथेटिकली प्रिपेयर भी किया जा सकता है। तो इन मटेरियल्स को अप्लाई किया जाता है सॉइल में, यानी जमीन में, या प्लांट टिश्यूज के ऊपर अप्लाई किया जाता है। और क्यों अप्लाई किया जाता है, इसका फंक्शन क्या होता है इन मटेरियल्स का फंक्शन होता है कि ये प्लांट को न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करें, यानी पौधों को ग़ज़ाई अज्जा प्रोवाइड करें। और ये ग़ज़ाई अज्जा प्लांट्स के लिए क्यों ज़रूरी होते हैं? ये ज़रूरी होते हैं प्लांट्स की प्रॉपर नशोनुमा या ग्रोथ के लिए। जैसे कि अगर हम यहाँ पे इस इमेज में देखें तो यहाँ पे एक फार्मर जो है वो फर्टिलाइजर को फील्ड में अप्लाई कर रहा है ताकि जो ज़मीन है उसकी फर्टिलिटी या ज़रखेज़ी ज़्यादा हो सके और प्लांट्स बहुत अच्छे तरीके से ग्रो कर सके। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि एग्रीकल्चर की फील्ड में फर्टिलाइजर्स या खादों की क्या इम्पोर्टेंस है। तो अगर हम बात करें एग्रीकल्चर में, तो एग्रीकल्चर में यानी ज़राअत में ज़्यादा से ज़्यादा ऐसे मेथड्स डेवलप किए जाते हैं कि जिससे जो फूड प्रोडक्ट्स हैं वो इंक्रीज कर सकें। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें प्लांट्स की, तो ज़राअत में या एग्रीकल्चर में जो क्रॉप प्लांट्स होते हैं जैसे कि वीट है, मेज़ है, राइस है यानी गंदम है, मकई है, चावल वगैरह हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा एग्रीकल्चर में इस तरह की टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है या इस तरह के मेथड्स का इस्तेमाल किया जाता है कि फूड क्रॉप्स ज़्यादा पैदावार दे सकें, यानी उनकी यील्ड ज़्यादा हो सके ताकि जो पॉपुलेशन है ह्यूमंस की, उनकी ज़रूरियात पूरी की जा सकें, यानी जो ग़ज़ाई ज़रूरियात हैं वो पूरी की जा सकें। तो हम वन बाय वन करके फर्टिलाइजर्स की इम्पोर्टेंस को देखते हैं एग्रीकल्चर में। तो जैसे कि हमने वीडियो के स्टार्ट में बताया कि फर्टिलाइजर्स क्यों ज़रूरी होते हैं। फर्टिलाइजर्स अगर हम क्रॉप्स की बात करें तो ये क्रॉप्स को प्रोवाइड करते हैं, यानी उनको मुहैया करते हैं न्यूट्रिएंट्स यानी ग़ज़ाई अज्जा जो कि पौधे की नशोनुमा के लिए, प्रॉपर डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी होते हैं। तो जितनी ज़्यादा अच्छी जो हैं वो क्रॉप्स ग्रो करेंगी उतनी ही ज़्यादा वो न्यूट्रिशियस फूड प्रोवाइड करेंगी। यानी जब उनको हार्वेस्ट किया जाएगा, उनको की कटाई की जाएगी, तो उसके बाद हम उन क्रॉप से जो फूड हासिल करेंगे वो ग़िज़ाइयत से भरपूर होगा। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें क्रॉप के लिए बहुत इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स की, यानी जो प्लांट्स होते हैं, स्पेशली जो क्रॉप प्लांट्स होते हैं, उनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स या ग़ज़ाई अज्जा कौन से होते हैं? तो उनमें शामिल हैं नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटाशियम। तो ये जो अज्जा होते हैं ये सारे मौजूद होते हैं मुख्तलिफ किस्म के फर्टिलाइजर्स में या खादों में। तो इस तरह से फर्टिलाइजर्स क्या करते हैं? फर्टिलाइजर्स क्रॉप्स की अच्छी ग्रोथ के लिए बहुत ज्यादा जरूरत होते हैं। फर्टिलाइजर के एक और एडवांटेज की अगर हम बात करें तो फर्टिलाइजर क्या करते हैं? फर्टिलाइजर हेल्प डिलीवर इनफ फूड टू फीड वर्ल्ड्स पॉपुलेशन, यानी जैसे जैसे दुनिया की आबादी ज्यादा हो रही है वैसे वैसे इस बात की ज्यादा जरूरत है कि जो फूड है वो ज्यादा से ज्यादा प्रोड्यूस किया जा सके, यानी जो क्रॉप्स हैं उनसे ज्यादा पैदावार को हासिल किया जा सके ताकि जो वर्ल्ड की पॉपुलेशन है, जो दुनिया की आबादी है, उनकी ग़ज़ाई ज़रूरियात को पूरा किया जा सके। तो एग्रीकल्चर की फील्ड का बेसिक फंक्शन ही ये होता है कि वर्ल्ड की जो पॉपुलेशन है जो वक्त के साथ साथ इंक्रीज कर रही है, तो इस पॉपुलेशन की जो ग़ज़ाई ज़रूरियात होती हैं उनको पूरा किया जा सके। तो उनको पूरा करने के लिए एग्रीकल्चरल जो प्रोडक्ट्स होती हैं, जैसे कि यहाँ पे हम क्रॉप्स का और प्लांट्स का जिक्र कर रहे हैं, तो जितनी ज़्यादा इन क्रॉप्स की ग्रोथ अच्छी होगी उतनी ही ज़्यादा इनकी यील्ड या पैदावार अच्छी होगी। तो जितनी ज़्यादा इनकी पैदावार अच्छी होगी उतनी ही ज़्यादा जो वर्ल्ड की पॉपुलेशन है उनकी ज़रूरियात अच्छे तरीके से पूरी हो सकेंगी। तो इस तरह से फर्टिलाइजर्स भी वर्ल्ड की जो फूड की डिमांड है उसको पूरा करने के लिए अपना बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इसके अलावा एक और इम्पॉर्टेंट एडवांटेज की अगर हम बात करें फर्टिलाइजर्स का, तो क्या है कि फर्टिलाइजर्स की एक क्लास होती है जिसको कहा जाता है माइक्रो न्यूट्रिएंट फर्टिलाइजर्स। तो इन फर्टिलाइजर्स को स्पेशली मैन्युफैक्चर किया जाता है, इंजीनियर किया जाता है। इंजीनियरिंग का मतलब है कि इस तरह की फर्टिलाइजर्स प्रिपेयर किए जाते हैं
جو کہ خاص قسم کے جو وائٹل ضروری نیوٹرینٹس یا غذائی اجزاء ہوتے ہیں، تو ان فرٹیلائزرز میں وہ غذائی اجزاء شامل ہوں، تو جیسے ہی فرٹیلائزر کو سوائل میں ایڈ کیا جائے گا، ڈالا جائے گا، تو یہ جو نیوٹرینٹس ہوں گے یہ کراپس کی باڈی کا امپورٹنٹ حصہ بن جائیں گے۔ تو اس طرح کی جو کراپس ہوتی ہیں ان سے جو پروڈکٹس ملتے ہیں، یعنی جو فوڈ پروڈکٹ ہم حاصل کرتے ہیں، تو وہ کیا کرتی ہیں؟ وہ سپورٹ کرتی ہیں، یا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہیومن ہیلتھ میں مدد دیتی ہیں، ایک مطلب انسان کی جو صحت ہوتی ہے اس کو برقرار رکھنے میں مدد دیتی ہیں۔ فار ایگزامپل اگر ہم بات کریں ایک امپورٹنٹ مائکرو نیوٹرینٹ کی جس کا نام ہے زنک، تو زنک کیا ہے؟ ایک مائکرو نیوٹرینٹ ہے، اور اگر ہم بات کریں مائکرو نیوٹرینٹ کی تو مائکرو نیوٹرینٹ وہ غذائی اجزاء ہوتے ہیں جو بہت مائنیوٹ یا جو بہت کم مقدار میں ہماری باڈی کو ضرورت ہوتے ہیں، تو یہ چاہیے تو کم اماؤنٹ میں ہوتے ہیں، لیکن اگر ان کی کمی ہو جائے تو ہماری باڈی پہ اس کے منفی اثرات یا نیگیٹو ایفیکٹس مرتب ہوتے ہیں جو کہ ہماری ہیلتھ کے لیے اچھے نہیں ہوتے۔ تو اگر ہم بات کریں زنک کی، زنک بھی کیا ہے؟ ایک مائکرو نیوٹرینٹ ہے جو کہ ہیومن نیوٹریشن کے لیے ضروری ہے، یعنی جو ہم ڈیلی کی غذا کھاتے ہیں اس میں ایک پراپر کوانٹٹی جو ہے وہ زنک کا ہونا ضروری ہوتا ہے۔ لیکن یونائٹڈ نیشنز کی ایک رپورٹ کے مطابق یا ایک سٹڈی کے مطابق دنیا میں جو گرین کراپس ہوتی ہیں، یعنی جو اناج والی کراپس ہوتی ہیں جیسے کہ ویٹ ہے، رائس ہیں، میز وغیرہ ہیں، تو ان کے اندر مناسب اماؤنٹ میں یعنی ایڈوکیٹ اماؤنٹ میں زنک موجود نہیں ہوتی۔ تو اس لیے اگر اس طرح کے مائکرو نیوٹرینٹ جو فرٹیلائزرز ہوتے ہیں، یعنی ایسے فرٹیلائزرز جو پریپیئر کیے جاتے ہیں آرٹیفیشلی اور ان کے اندر اس طرح کے نیوٹرینٹس ڈالے جاتے ہیں جو کہ ہیومن ہیلتھ کے لیے ضروری ہوتے ہیں، یہاں پہ ہم اگزامپل کس کی دیکھ رہے ہیں؟ زنک کی۔ تو اگر اس طرح کے فرٹیلائزرز جن میں کہ زنک کی اچھی کوانٹٹی موجود ہو اور ان کو زمین میں شامل کیا جائے تو اس سے ہیومنز کی جو زنک کی ڈیمانڈ ہے وہ پوری کی جا سکتی ہے۔ تو اس طرح سے یہ بھی ایک بہت امپورٹنٹ ایڈوانٹیج ہے فرٹیلائزرز کا جو کہ ایگریکلچر کی فیلڈ میں استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور امپورٹنس کی اگر ہم بات کریں فرٹیلائزرز کی جو کہ ایگریکلچر کی فیلڈ میں ہے، وہ یہ ہے کہ فرٹیلائزر جو ہے وہ ریپلیس کرتے ہیں نیوٹرینٹس کو، یعنی جب زمین سے کراپس کو ہٹایا جاتا ہے، جب ان کی ہارویسٹنگ کر دی جاتی ہے تو اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ زمین میں جو نیوٹرینٹس ہیں ان کی مقدار کم ہو جاتی ہے، کیونکہ یہ جو پہلے سے کراپس موجود ہوتی ہیں وہ ان نیوٹرینٹس کو سوائل سے ایبزارب کر لیتی ہیں یا جذب کر لیتی ہیں۔ تو ان کراپس کی جب ہارویسٹنگ کی جاتی ہے، جیسے کہ اگر ہم یہاں پہ اس امیج میں دیکھیں تو یہاں پہ کراپس جو ہیں وہ کیا ہیں؟ کٹ رہی ہیں، یعنی فصل پک کے تیار ہو چکی ہے، اس سے اب گرین حاصل کرنا ہے فوڈ کے لیے۔ تو جب یہ فصل یہاں سے ہارویسٹ کر لی جاتی ہے تو دوبارہ سے اس زمین کو تیار کیا جاتا ہے تاکہ نیکسٹ سیزن کے لیے یہاں پہ کراپس کو اگایا جا سکے۔ لیکن کیا ہوتا ہے کہ اس طرح کی جو سوائلز ہوتی ہیں اکثر وہ نیوٹرینٹ ڈیفیشینٹ ہو جاتی ہیں، یعنی یہ جو پہلے سے کراپس ہوتی ہیں وہ یہاں کے جو زمین کے اندر نیوٹرینٹس ہوتے ہیں، غذائی اجزاء ہوتے ہیں، ان کو حاصل کر لیتے ہیں، تو سوائل کے اندر نیوٹرینٹس کی کمی ہو جاتی ہے۔ اب کیا ہوتا ہے کہ جب یہ کمی ہوتی ہے تو اگر فرٹیلائزرز کا استعمال کیا جائے تو یہ جو کمی ہوتی ہے وہ پوری کی جا سکتی ہے تاکہ جو آنے والی کراپس ہیں وہ ان نیوٹرینٹس کو حاصل کر کے صحیح طریقے سے گرو کر سکیں۔ تو اگر اس طرح کی زمین جس کے اندر نیوٹرینٹس کم ہو گئے ہوں، یعنی پہلے کی کراپس نے ان نیوٹرینٹس کو حاصل کر کے تو ان کو کم کر دیا ہو زمین سے، تو کیا ہوگا کہ اگر فرٹیلائزرز کو ایڈ نہ کیا جائے یعنی کہ کھادوں کا استعمال نہ کیا جائے تو کیا ہوگا؟ آٹومیٹیکلی جو آنے والی فصلیں ہوں گی ان کی جو پیداوار ہے یا ییلڈ ہے وہ کم ہو جائے گی، اور کیا ہوگا کہ جو ایگریکلچرل پروڈکٹیوٹی ہے اوور آل جو زراعت کی جو پیداوار ہوتی ہے ہر سال اس پہ بہت زیادہ نیگیٹو ایفیکٹ ہوگا اور وہ کم ہو جائے گی۔ تو کیونکہ ہر فصل جو ہوتی ہے وہ اپنی گروتھ کے لیے زمین سے نیوٹرینٹس کو یا ریزروز جو ہوتے ہیں جو سوائل کے اندر موجود ہوتے ہیں، یعنی غذائی اجزاء کے جو ریزروز ہوتے ہیں یعنی جو زمین میں محفوظ ہوتے ہیں، تو ہر جو کراپ ہے وہ اپنے لیے ان محفوظ شدہ نیوٹرینٹس کو حاصل کر لے گی۔ اس لیے ہمیں کس چیز کی ضرورت ہوتی ہے؟ ہمیں ضرورت ہوتی ہے کہ ہم اس کمی کو پورا کریں فرٹیلائزرز یا کھادوں کو ڈال کے زمین میں یعنی ایڈ کر کے،
اور ہر سال یہ کھادیں ایڈ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے آفٹر ایوری کراپ، یعنی جب فصلوں کی کٹائی ہوتی ہے اس کے بعد جب زمین کو تیار کیا جاتا ہے نئی فصل کے لیے تو اس وقت فرٹیلائزرز کا ایڈ کرنا ضروری ہوتا ہے. جیسے کہ اگر ہم اس ڈایاگرام میں دیکھیں تو یہاں پہ کیا ہے، یہاں پہ ہمیں یہ والی سوائل نظر آ رہی ہے، تو اس کے اندر بہت زیادہ نیوٹرینٹ رچ سوائل ہے، یعنی پوٹاشیم، میگنیشیم، نائٹروجن، کیلشیم، یعنی یہ سارے جو غذائی اجزاء جو کہ نیوٹرینٹس کا کام کرتے ہیں کسی بھی کراپ کی بہترین گروتھ کے لیے اور ان کی پروڈکٹیوٹی کے لیے، تو کراپ کیا کریں گی، ان غذائی اجزاء کو زمین سے لے لیں گی. تو اگر ہم کھادوں کا استعمال نہیں کریں گے تو جو آنے والی کراپ ہوگی تو وہ ایسی زمین میں پھر گرو کرے گی جن کے اندر نیوٹرینٹس نہیں ہوں گے. تو اگر کھادوں کا استعمال کیا جائے تو ان نیوٹرینٹس کی جو کمی ہے وہ اس طرح کی سوائل میں پوری کی جا سکتی ہے. اس طرح سے فرٹیلائزرز جو ہوتے ہیں وہ ایگریکلچر کی فیلڈ میں بہت زیادہ امپورٹنس رکھتے ہیں. تو آج ہم نے پڑھا امپورٹنس آف فرٹیلائزرز ان ایگریکلچر کے بارے میں.